अस्सलाम वालेकुम। नादिर बलोच एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज दो खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहले ये कि तहरीक लबैक पर पाबंदी का जो नोटिफिकेशन है वज़ारत दाखिला ने जारी कर दिया और कुछ इनसाइड स्टोरी है TLP से मुतालिक वो बतानी है। और दूसरी जो बड़ी खबर है वो है जनाब गुज़श्ता रोज़ का अंदोनाक वाक़या, और वो है कि जवान साला SSP इंडस्ट्रियल जिसने ख़ुदकुशी की, उसके हवाले से कुछ अहम इन्फॉर्मेशन जिस पर वह काम कर रहा था वो सामने आई कि ये बंदा जो एक इंतहाई कहते हैं ना कि पढ़ा लिखा, वेल एजुकेटेड और साथ ये कि हसास तबीयत का बंदा जिसको शेर व शायरी से शगफ था, आखिरी काल के बाद उसने ये फ़ैसला क्यों किया और गाड़ी में मौजूद जो उसके साथ एहलकार था उसने क्या बताया है और उसकी आपस में क्या कन्वर्सेशन हुई, और साथ ये कि IG के ऊपर एक चार्जशीट जो है वो एक लिहाज से मुरतब हो चुकी है। और गुज़श्ता रोज़ नमाज जनाजे में क्या हुआ, नमाज जनाजा का एक बड़ा वाक़या, एक सीनियर साफ़ी को जो है उस जनाजे में शरीक नहीं होने दिया गया और उन्होंने जो इल्ज़ाम लगाया वो IG के ऊपर है, नासिर रिजवी के ऊपर, और साथ ये कि कामों के में जब उनको तदफीन की गई तो वहाँ पर क्या मनाज़िर थे। ये तमाम सूरत हाल आपको बताऊँगा कि इस्लामाबाद वफाकी पुलिस जो एक मिसाली पुलिस हुआ करती थी, अब वहाँ पर ख़ुदकुशियों और सुइसाइड के रुझानात जो है वो इजाफ़ा करने लगे हैं। ये मामला जा किस तरफ रहा है। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने हमारे इस नए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके, यूँ आपका और हमारा ताल्लुक जो है वो जुड़ा रह सके। आखिर में कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले बात कर लीजिए आप SSP इंडस्ट्रियल, यानी कि जिसके पास I9 से लेकर I10 तक मुकम्मल पूरा एक जो है सेक्टर था, जो उस पर वो SP थी, काम कर रहे थे। उन्होंने जनाब गुज़श्ता रोज़ अचानक अपनी ज़िंदगी का जो है वो ख़ात्मा कर दिया। इस खबर ने जंगल में आग की तरह फैल गई और लोग सवाल उठा रहे थे कि वफाकी पुलिस, एक मिसाली पुलिस का एक सीनियर अफसर आखिर इस नहज पर क्यों पहुंचा। बहुत सारी जो इस्लामाबाद पुलिस में कोताहियाँ, कमियाँ और उसमें जो एक फ्लास हैं उनकी भी निशानदेही होती है। पता चलता है कि ऑफिसर्स और एहलकार किस कर्ब से गुजर रहे हैं। आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि यही वो पुलिस है जिसको इतना पोलिटिसाइज्ड किया गया कि इसको जो है इनके एहलकारों को भेजा गया कश्मीर कि जाएँ आप ऑपरेशन करें, और वहाँ पर जो पहाड़ों पे ना उनकी आदत ना ट्रेनिंग, लेकिन वहाँ पर भेजा गया कई यानी कि सैकड़ों के लिहाज से वहाँ पर एहलकार भेजे गए। और वहाँ पर जो उनके साथ हुआ, जो उनकी तौहीन हुई, जिस अंदाज में उनकी यूनिफॉर्म लटकाई गई और जिस अंदाज में लोग वो वापस आए, वो जो ज़ख्मी है अभी तक नहीं पता चल सका कि वो किन हॉस्पिटल में और किन हालात में है, उनकी सूरत हाल क्या है। अभी ये दर्द और ये जो कैफियत थी कम नहीं हुई थी कि मुरीद के में भी इसी पुलिस को जो है इस्तेमाल किया गया। यहाँ से बाकायदा IG साहब की वो वीडियो जो है वो नशर हुई। पता चला कि जनाब वो वीडियो यहाँ पर पता चलता है कि वो ये इन लोगों ने यहाँ पर TLP के ख़िलाफ़ ऑपरेशन जो है वो इसी फोर्स को इस्तेमाल किया गया। आप अंदाज़ा करें, पंजाब एक बड़ा सूबा है जिसकी आबादी जो है 10 करोड़ से ज़्यादा है और उसकी पुलिस की एक बड़ी तादाद है। आपने ऑपरेशन के लिए इस्लामाबाद पुलिस को लेके जाते हैं और वहाँ पर ये ऑपरेशन में हिस्सा लेते हैं। अब ख़ासकर इस एहलकार जब इसको, क्योंकि ये तो मैं बैकग्राउंड बता रहा हूँ कि किस कर्ब से गुजर रही है लोग। मेरी बात हुई, अहम बंदे से बात हुई, अहम ऑफिसर से बात हुई, वो ये कहते हैं कि हजूर वाला हम क्या करें, हम कहाँ जाएं, किधर जाएं। आप अंदाज़ा लगाएं कि एक छुट्टी के लिए हमें किस तरह यानी कि सूरत हाल पड़ी। ये ख़ुद बंदा जो है काफ़ी अरसे से अपनी फैमिली को टाइम नहीं दे पा रहा था, घर नहीं जा पा रहा था, इसने छुट्टियाँ अप्लाई की हुई थी और इसने ज़राए के मुताबिक इसने बाकायदा इवन के मेडिकल जो है वो जमा कराया, लेकिन इसको नहीं जाने दिया गया। इसको आखिरी जो कल यानी कि बातचीत हुई, बताया जाता है कि ये बंदा अपने ऑफिस गया, उसके बाद ये यहाँ पर सेक्रेटरीट गया, वहाँ पे इस्टेब्लिशमेंट डिवीजन किया, वहाँ पर इसके कुछ दोस्त थे, उनसे मुलाकातें की। मुलाकात के बाद ये शारा दस्तूर जिसे कॉन्स्टिट्यूशनल एवेन्यू कहते हैं, वहाँ से मुड़ कर ये सरीना मोड़ से नाके से वापस आ रहा था कि इसे एक कॉल वसूल होती है। उस कॉल के सुनने के बाद इसके जो तेवर है वो तब्दील हो जाते हैं और ये गुस्से में आ जाता है। और कुछ लम्हे यानी कि ये कहता है कॉल, और उसमें कुछ ज़्यादा लम्हा नहीं था, कुछ लम्हे सोचने के बाद इसने अपने एहलकार से कहा कि तुम्हारे पास गन है? उसने कहा जी सर है। उसने दिखाओ ज़रा। उसने गन देते हुए उसकी मैगज़ीन निकाल ली। जैसे मैगज़ीन निकाली तो ये गुस्से में कहता तुम्हारे पास गन है, मैगज़ीन नहीं है, क्या मसला है? सर है। किधर? उसने कहा गोलियाँ है उसमें। उसने कहा जी गोलियाँ भी हैं। दिखाओ यार, खाली तुम लेके फिरते हो। तो वो एहलकार उसने दे दी, ज़ाहिर अफसर मांग रहा था। उसने कहा दिखाओ ज़रा किस तरह की गोलियाँ डाली हुई हैं, पता चलेगा जनाब तुम्हारे पास गन है भी नहीं, इस्तेमाल भी नहीं है, फला नहीं है। उसने जैसे ही दिया, उसने यूँ देखा, देखने के बाद अपने माथे के ऊपर यूँ करके, यानी कहते हैं कि ये फ्यू सेकंड्स
وہ اہلکار سمجھ ہی نہیں سکا کہ ہو کیا رہا ہے، اپنے ماتھے میں یہاں کر کے اس نے گولی ماری اور اپنی زندگی کا خاتمہ کر دیا۔ اب اس کیس کی انویسٹیگیشن اسی بات سے جڑے گی، نکلے گی کہ آخری کال کس کی تھی۔ ذرائع تو کچھ اور ہی دعویٰ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی آئی جی صاحب سے تھی، اور وہ تو یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ جناب آئی جی صاحب جو ہیں وہ جس طرح بیہیو کرتے ہیں، جس طرح سختی کرتے ہیں، تو اس وجہ سے لوگ پریشان ہوتے ہیں۔ اب میں اس کی تصدیق نہیں کر سکتا، لیکن لوگ کہتے ہیں، اہلکار کہتے ہیں۔ بہرحال اس کی بڑی ایک تھرولی جو ہے ایک انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، اس کو دیکھنا چاہیے کہ آخر اسلام آباد وفاقی پولیس، یار مجھے یاد ہے سب 2010 میں جب ہم آئے تھے، یہ ہمارا چالان کرتے ہمیں روکتے تھے، ایون کہ مجھے ایک دو رات 12 بجے میری گاڑی لے کر چلے گئے موٹر سائیکل، تو کوئی بدتمیزی نہیں، کچھ نہیں، صرف کاغذات ہمیں کہتے نہیں ہے۔ تو پھر سر آپ کو تو چلنا پڑے گا ہمارے پاس، آپ نہ بھی چلے تو آپ کی گاڑی تو تھانے میں بند ہوگی۔ میں نے جو سفر جو کرنا تھا، لیکن نہیں، گاڑی جائے گی، کوئی بدتمیزی نہیں ہوئی، کوئی ایسی بات نہیں ہوئی۔ چالان کرتے تھے بڑے میٹھے انداز میں، پیارے انداز میں، بھائی جان سائڈ پہ آ جائیں، آپ کا آپ نے قانون توڑ دیا، دیکھ لیں آپ نے قانون کو اتنا کم قیمت جانا ہے، ارزاں جانا ہے، جرمانہ تو ہوگا، بھائی ہیں ہمارے۔ یوں ایسے میٹھے انداز میں چلان کرتے تھے کہ ہم ان کے لیے لکھتے تھے مثالی پولیس، کہ یہ چاروں صوبوں کے لیے ایک بہترین فورس ہے، ایک بہترین مثال ہے، بہترین ایگزامپل ہے۔ لیکن آج اسی پولیس کے اہلکار کبھی کشمیر، کبھی مرید کے، کبھی کہاں، جن کی جوریڈکشن جو ہے وہ اسلام آباد ہے، آپ اس کو پولیٹیسائز کریں، کبھی 26 نومبر ہے، کبھی کون سا ہے، کبھی فیض آباد دھرنا ہے۔ تو یہ سارے مسائل تھے، ایشوز تھے جو جڑے ہوئے، اور اس کے ساتھ ہی خود کچھ احتساب اور کچھ چیزیں، باقی چیزیں بتائی جا رہی ہیں، مجھے نہیں پتا، لیکن بہرحال اس کے اوپر بھرپور انویسٹیگیشن ہونی چاہیے اور قوم کے سامنے سچ سامنے لایا جانا چاہیے۔ اب آتے ہیں جناب ٹی ایل پی سے متعلق وزارت داخلہ نے بالآخر نوٹیفیکیشن جاری کر دیا کالعدم ہونے کا۔ اب کالعدم ہونے کے بعد اگلا پروسیس کیا ہے، کیونکہ میں نے آپ کو گزشتہ روز ہی بتا دیا تھا کہ محسن نقوی نے مفتی منیب الرحمان اور دیگر جو مفتیان اہل سنت، جس میں بڑے نام تھے، حامد رضا قاسمی، اس کے علاوہ ایک اور حامد رضا ہیں وہ، اور کچھ پیر ہیں، اور کچھ حیدرآباد کے جس طرح آپ کے نام کہیں نا صاحبزادہ ابو الخیر زبیر، یہ سارے مجھ سے رابطے میں تھے، بات کر رہے تھے، اور یہ ایک تحریک چلانا چاہ رہے تھے، لیکن ایٹ دا اینڈ وہی ہوا کہ یہ مدارس اور مساجد کی بات اٹھا رہے تھے۔ انہوں نے جا کے مفتی منیب سے کہا کہ حضور والا بات کچھ نہیں ہے کہ ہم نہ مدارس کو چھیڑ رہے ہیں، نہ مساجد کو چھیڑ رہے ہیں، جو ہم نے ٹی ایل پی سے کنٹرول لیا ہے وہ آپ کو دیتے ہیں، کچھ ادھر دیتے ہیں، دیوبندی کسی مکتب کو یہ نہیں جائے گی، اور آپ سے تو ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ آپ سب کا گارنٹر ہیں، باقی مساجد مدارس والا معاملہ ہم آپ کو دے دیتے ہیں، آپ کو اپنے اپنے بندے رکھنے کی اجازت دے دیتے ہیں۔ تو وہ تقریباً سارے بندے مساجد اور مدارس میں معاملہ سیٹل کر دیا گیا ہے۔ تو اب اس کے بعد ہم نے دیکھا وزارت داخلہ نے کل منظوری دی، اور آج نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا، رات میں نے کہہ دیا کہ آج ہی جاری ہوگا، اور وہ نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا۔ اب کیا ہوگا، اب پروسیس کیا ہے، اب لیگل وہ کیا ہے، اب کیونکہ 3500 سے 5000 کے قریب وہ ٹی ایل پی کا ایک متحرک کارکن رہنما افراد تھے، ان سب کو گرفتار بھی کیا گیا ہے، ٹیررزم کے جو ہیں وہ مقدمات بھی درج کر دیے گئے ہیں، شیڈول 4 میں بھی آ چکے ہیں، وہ کبھی بھی ایکٹیویزم تو نہیں کر پائیں گے۔ اگر کئی سال بعد، 6 سال بعد، 7 سال بعد، 5 سال بعد، مجھے نہیں پتا کہ کتنی سزائیں ہوتی ہیں، لیکن وہ ایکٹیویزم نہیں کر سکیں گے۔ اور ساتھ یہ کہ میں آپ کو بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ ایک بڑی تعداد خود اہل سنت کی مختلف جماعتیں، شخصیات جن کی میری بات ہوئی، ان کو میں نے نوٹ کیے، اندازہ ہوا ہے، ان کو سن کر وہ خوش ہیں کہ ٹھیک ہوا ہے، ہمارا یہ متشدد چہرہ نہیں تھا، ہمارا یہ نہیں تھا، اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ ہم نے ہمیشہ کہتے ہیں امن کا درس دیے، ہم صوفیہ لوگ ہیں، ہمارے یہ وہ ہے ہی نہیں، تو یہ خرابی ہوئی ہے۔ تو بہت سے لوگوں کی پولیٹیکل سٹیک بھی ہیں، جن کی ظاہر ہے کہ 29 لاکھ ووٹ لیے پچھلے 24 کے الیکشن میں، 8 فروری کے الیکشن میں، تو اب 29 لاکھ ووٹ بھی ہیں۔ بہت سی چیزیں ہیں جو پولیٹیکل جماعتیں بھی خوش ہیں کہ چلو جناب ان سے نکلے گا تو ہم اس کو اٹریکٹ کریں گے، لیکن اہم سوال یہ کہ اس مشکل وقت میں کس نے ساتھ دیا، وہ بھی ایک بات ہے۔ تو اب یہاں پر اگلا آپشن کیا ہے، یہ بہت اہم اور مہم سوال ہے، کیونکہ ابھی بھی مجھ سے ایک ڈان کے سینئر رپورٹر ہیں قلبی علی، وہ پوچھ رہے تھے، تو میں نے ان کو بتایا کہ 2021 میں بھی جب کالعدم ہوئی تھی، اور اس وقت بھی جب ہم نے پڑھا تھا، جب مطالعہ کیا تھا، اس پروسیس کے بعد جب کالعدم ہوتی ہے تو پھر اس فیصلے کو، جو ڈیسیژن کو جو چیلنج کرنا ہوتا ہے آپ نے، وہ آپ کے پاس کچھ دن ہوتے ہیں، کچھ کہتے ہیں 1 مہینہ ہے، کچھ کہتے ہیں 18 دن ہے، تو آپ اس جو بھی 18 یا 1 مہینہ،
آپ کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرنا ہوتا ہے، اور سپریم کورٹ میں جب وہ چیلنج ہوتا ہے متاثرہ فریق جاتا ہے، وہاں پر استدعا کرتا ہے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور یہ ہوا ہے، تو اس کے بعد جو ہے آپ اس کو سپریم کورٹ کے ڈیسیژن کے بعد کہ کالعدم ہے یا نہیں، اس کے بعد یہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کالعدم ہو جاتی ہے، اور پھر اس سے جتنے بھی منسلک لوگ ہوتے ہیں وہ شیڈول 4 میں آ جاتے ہیں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ حافظ حسن رضوی، حافظ انس رضوی، یہ دونوں شخصیات کو غائب کیا جا چکا ہے، اور میرا تو قوی یعنی کہ میرا تو اس پہ لگ رہا ہے کہ وہ زخمی حالت ہے، ورنہ اب تک پیش کر دیے جا چکے ہوتے۔ باقی یہ ڈرامے بازی ہے کہ کشمیر ہے فلاں، میں نہیں مانتا، کوئی بھی نہیں مانتا، ایون کہ بتانے والی بھی۔ اب دیکھیں نا پنجاب حکومت، پنجاب پولیس بڑی شروع میں ایک آدھ بیان دیا، اس کے بعد دونوں بھائیوں کا نام لینا ہی چھوڑ دیے، اور وہ اگلی پالیسی پہ ہے کہ ان کو بین کرنا ہے، اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جو ہے نہیں آنے دینا، ہر چیز سے غائب کرنا ہے۔ تو یہ ہیں وہ سارے معاملات جو آپ کے سامنے رکھنے تھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، تو ہم یاد رکھیے، فیڈ بیک دیجیے گا۔ اللہ حافظ ناصر۔